نويت سنة الاعتكاف لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار البهاء الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال بر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. درود اکبر شریف کی آج انشاءاللہ تیسری فصل کا بقیہ حصہ تلاوت کیا جائے گا صفحہ نمبر 46 سے. صفحہ نمبر 46 سے آج کے پڑھنے کی ابتدا ہوگی انشاءاللہ. صفحہ نمبر 46 کی ساتویں سطر سے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے آج, اور اس کے ساتھ ہی چوتھی فصل کی تلاوت بھی ہوگی. آپ ہم اگر آج موسم کی وجہ سے تھوڑے لوگ ہیں تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیں گے تو ایک اجتماع کی شکل ہم اختیار کر لیں گے, جو دور دور احباب بیٹھے ہیں وہ سارے مل کر بیٹھ جائیں کہ اس سے انشاءاللہ اجتماع کی روحانیت میں مزید اضافہ ہوگا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا آنا اس موسم میں قبول فرمائے اور ہمیں مزید ہمت بلکہ استقامت عطا فرمائے. آمین بجائے سید المرسلین. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و نبینا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلوا علیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد الذي صاحب الموقف المعظم. اللهم صل على محمد الذي صاحب الموقف الأعظم. اللهم صل على محمد الذي بعث في الظلم. اللهم صل على محمد الذي كشف عن أمته النقم. اللهم صل على محمد الذي رسول العرب والعجم. اللهم صل على محمد الوفي بالعهود والذمم. اللهم صل على محمد الذي سبقت أمته الأمم. اللهم صل على محمد الذي أوتي جوامع الكلم. اللهم صل على محمد الذي انقضم بوجوده العالم. اللهم صل على محمد الذي علت كلمته الكلم.
اللهم صل على محمد الذي شافي السقم، اللهم صل على محمد من لم يضل وما غوى، اللهم صل على محمد من أوحى إليه ربه ما أوحى، اللهم صل على محمد من لم ينطق عن الهوى، اللهم صل على محمد من نطق وحيا يوحى، اللهم صل على محمد من علمه شديد القوى، اللهم صل على محمد من دنا فتدلى، اللهم صل على محمد من كان قاب قوسين أو أدنى، اللهم صل على محمد من صدق فؤاده ما رأى، اللهم صل على محمد من كسر اللات والعزى، اللهم صل على محمد من لم يؤثر الحياة الدنيا، اللهم صل على محمد من بلغت مناياه المنى، اللهم صل على محمد من وعدته أن يرضى، اللهم صل على محمد من هديته فاهتدى، اللهم صل على محمد من جزيته بالحسنى، اللهم صل على محمد من نهيته فانتهى، اللهم صل على محمد من كان فؤاده أوفى، اللهم صل على محمد من ربه خلق الذكر والأنثى، اللهم صل على محمد من ربه رب الشعرى، اللهم صل على محمد من أبار ربه قوما طغى، اللهم صل على محمد من زاده الملأ الأعلى، اللهم صل على محمد من ربه أهلك عادا الأولى، اللهم صل على محمد من نزل عند سدرة المنتهى، اللهم صل على محمد من بلغ عند جنة المأوى، اللهم صل على محمد من رأى من آيات ربه الكبرى، اللهم صل على محمد من ما زاغ بصره وما طغى، اللهم صل على محمد من علم الصحف الأولى، اللهم صل على محمد من ذكر اسم ربه فصلى، اللهم صل على محمد من له الآخرة والأولى، اللهم صل على محمد من له دار خير وأبقى، اللهم صل على محمد من له الدرجات العلا، اللهم صل على محمد من له الرفيق الأعلى، اللهم صل على محمد سيد الكائنات، اللهم صل على محمد معجز الموجودات، اللهم صل على محمد المرفوع إلى الخلاق، اللهم صل على محمد المحمول على البراق، اللهم صل على محمد المبعوث إلى خير الأمم، اللهم صل على محمد المبعوث بأكرم الصفات والشيم، اللهم صل على محمد الشمس الطالع، اللهم صل على محمد النجم الساطع، اللهم صل على محمد المؤيد بالنصر، اللهم صل على محمد الرحيم على الأمة، اللهم صل على محمد الكاشف الغمة، اللهم صل على محمد القائد إلى الجنة، اللهم صل على محمد رسول الملك المنان، اللهم صل على محمد رسول الملك الديان، اللهم صل على محمد المحمود في كل مكان، اللهم صل على محمد المشهود في البلدان، اللهم صل على محمد المبعوث إلى كافة الإنسان، اللهم صل على محمد المسؤول عن الخذلان، اللهم صل على محمد المعصوم عن الكفر والطغيان، اللهم صل على محمد الناطق بالقرآن، اللهم صل على محمد الواعظ بالقرآن، اللهم صل على محمد القارئ بالقرآن، اللهم صل على محمد الهادي للإنس والجان، اللهم صل على محمد الواهب اللؤلؤ والمرجان، اللهم صل على محمد الغالب بالسلطان، اللهم صل على محمد الظاهر بالبرهان، اللهم صل على محمد الدافع للكفر والطغيان، اللهم صل على محمد العابس عن الكذب والبهتان، اللهم صل على محمد المنجي من النيران، اللهم صل على محمد المبلغ إلى الجنان، اللهم صل على محمد مرتفع الشأن، اللهم صل على محمد الناشر بلا كتمان، اللهم صل على محمد الثابت على التكلان،
اللهم صل على محمد الداعي إلى الإيمان، اللهم صل على محمد المليح الوجه والبيان، اللهم صل على محمد السافح عن أهل العدوان، اللهم صل على محمد الماحي البدعة والعصيان، اللهم صل على محمد الهتلان الأجفان، اللهم صل على محمد المرغب إلى الخيرات والحسان، اللهم صل على محمد الكليم الملك المنان، اللهم صل على محمد الفصيح اللسان، اللهم صل على محمد البديع البيان، اللهم صل على محمد العجيب البيان، اللهم صل على محمد سليم الجنان، اللهم صل على محمد العظيم الأقران، اللهم صل على محمد العميم الإحسان، اللهم صل على محمد الطويل الأحزان، اللهم صل على محمد المعطي الأمان، اللهم صل على محمد المونس الإنسان، اللهم صل على محمد المثقل الميزان، اللهم صل على محمد المرفوع الشأن، اللهم صل على محمد المكرم بالروح والريحان، اللهم صل على محمد المعجز للخلق بالقرآن، اللهم صل على محمد الفصيح الكلام، اللهم صل على محمد الفقيه العلام، اللهم صل على محمد الشفيع لكل الأنام، اللهم صل على محمد البدر التمام، اللهم صل على محمد المطهر من الآثام، اللهم صل على محمد المبشر بالمقام، اللهم صل على محمد ذي الشرع والأحكام، اللهم صل على محمد ذي الجود والإكرام، اللهم صل على محمد ذي العفو والإنعام، اللهم صل على محمد أفضل الكرام، اللهم صل على محمد ذي الخلق العظيم، اللهم صل على محمد ذي القلب السليم، اللهم صل على محمد ذي الورد المستقيم، اللهم صل على محمد ذي العطاء الجسيم، اللهم صل على محمد ذي الجنة النعيم، اللهم صل على محمد السيد الرؤوف الرحيم، اللهم صل على محمد رسول الملك القديم، اللهم صل على محمد ذي الكرم العميم، اللهم صل على محمد ذي العزة المقيم، اللهم صل على محمد السيد الحكيم الكريم، اللهم أعطنا المرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. بسم الله الرحمن الرحيم. بارش کا درود پاک پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. شب جمعہ کا درود پاک. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء، السلام عليك يا صاحب اللواء، السلام عليك يا حبيب الفقراء، السلام عليك يا معين الضعفاء، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا شفيع المذنبين، السلام عليك يا صاحب الكوثر، السلام
عليك يا شفيع الأكبر. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحية شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من البركات شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من الصلاة شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحنن شيء. اللهم صل على محمد إذا ذكره الأبرار. اللهم صل على محمد ما اختلف الليل والنهار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته أجمعين. اللهم صل على محمد وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وأمان وحال وزمان عدد ما خلقت بأضعاف ذلك كله بأضعاف لا يحصيها غيرك إنك فعال لما يريد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة لا ينقطع مدها ولا يحصى عدها صلاة تشحن الهواء وتملأ الأرض والسماء. وصل عليه وآله حتى ترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. درود پاک پڑھ لیجیے. یاسین شریف کی تلاوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تضيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا مسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم
فوقتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسنة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم هلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون فآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني على صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم
إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال يا رسول الله اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال يا رسول الله اللهم صل وسلم وزد وبارك على الشافيع محمد وآل محمد سيد الرجال المفضل يا بحر الكمال يا رسول الله سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے سارا ماحول جلووں سے معمور ہے گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے سارا ماحول جلووں سے معمور ہے شرط یہ ہے کہ زلف نظر چاہیے شرط یہ ہے کہ زلف نظر چاہیے دیکھنے کے لیے دیدار چاہیے ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر ہوں میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے میں گدائے شہنشاہ کونین ہوں شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں
شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے ہو میسر مدینے کی گلیاں گر ہو میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے لب کشائی کی جرت مناسب نہیں ان کی محفل کے آداب کچھ اور ہے لب کشائی کی جرت مناسب نہیں ان کے دربار میں التجا کے لیے ان کے دربار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں چشم تر چاہیے ہو میسر مدینے کی گلیاں گر ہو میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے مدحت سرور دو جہاں کے لیے صرف لفظ و بیان کا سہارا نہ لو مدحت سرور دو جہاں کے لیے صرف لفظ و بیان کا سہارا نہ لو فن شعری ہے اقبال اپنی جگہ فن شعری ہے اقبال اپنی جگہ نعت کہنے کو خون جگر چاہیے سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے ہو میسر مدینے کی گلیاں گر ہو میسر مدینے کی گلیاں گر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان اللہ یا رحمان یا اللہ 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 یا اللہ
سلام يا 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 الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اے مالک اے بادشاہ اے کریم اے مہربان اے رحمان رحیم تیرے کروڑ کروڑ احسان کہ تو نے ایک بار پھر ہمیں شب جمعہ میں یہاں جمع ہونے کا موقع عطا فرمایا. مولا آج کی رات وہ رات ہے جس میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی. ہم سب تیری بارگاہ میں تیرے بندے تیری بندیاں تیری بارگاہ میں اپنی حاجتیں پیش کرنے کے لیے موجود ہیں. رحمت عالم یہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دامن کرم تھام کر تجھ سے دعا مانگ رہے پروردگار. ہمارے پیارے آقا کا تجھے صدقہ واسطہ وسیلہ مصطفیٰ کے والدین کریمین اولاد ازواج اہل بیت اصحاب اور امت کا صدقہ انبیاء صدیقین شہداء صالحین اور ان کے مقدس گھرانوں کا صدقہ تمام اولیاء ابدال افتاب اوتاد غوث و خواجہ و داتا و فرید و نظام الدین اور تیرے اونچے اونچے نام و تیرے اسم اعظم کا وسیلہ. الہی ہم سب کی ہمارے ماں باپ کی ہمارے بھائی بہنوں کی ہمارے بیوی بچوں کی ہمارے کنبے قبیلے کی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک آج سے لے کر قیامت تک جتنے ایمان والے آئے موجود آئیں گے سب کی تمام امت کی بخشش و مغفرت فرما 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 مغفرت فرما. ہم گناہ گاروں کے گناہوں کو معاف کر سب کے گناہ معاف کر ساری امت کے گناہ معاف کر معاف کر معاف کر گناہ معاف کر پروردگار سب کے گناہ معاف کر. گناہوں کی وجہ سے بارش رک جاتی ہے. اے اللہ تیرا کروڑا کروڑ احسان ہے کہ تو نے درگزر فرمایا رحمت کی بارش عطا کی. اے اللہ اس بارش کے فوائد بھی عطا فرما اس بارش کے فوائد بھی عطا فرما بھرپور فوائد عطا فرما بھرپور فائدہ.
ہماری زمینوں کی اے اللہ حالت بہت خشک سے خشک پر ہے، اے اللہ پانی زمین کے بہت نیچے گہرائی میں چلا گیا ہے، اس رحمت والی بارش کو ہمارے لیے رحمت بنا دے، رحمت بنا دے، رحمت بنا دے. الہ العالمین سالہ سال اس وطن عزیز پاکستان کو بنے گزر گئے، اے اللہ ہمیں اس پاکستان کے لیے کثیر ڈیموں کی ضرورت ہے تاکہ اس بارش کے پانی کو ذخیرہ کیا جا سکے اور پورے سال اس سے استفادہ کیا جا سکے. الہی غیب سے ہمیں ایسے اچھے لوگ عطا فرما، غیب سے اس وطن عزیز کو اچھے لوگ عطا فرما، اچھے لوگ عطا فرما، اور اس وطن عزیز میں کثیر ڈیموں کی تعمیر کا کام جاری فرما، کثیر ڈیموں کی تعمیر کا کام جاری فرما. الہ العالمین بارش کو تو نے قرآن پاک میں غیث کہا ہے، مددگار کہا ہے، مالک اس بارش کو ہمارا مددگار بنا دے، مددگار بنا دے، مددگار بنا دے. اس بارش کی برکت سے شہر کی پانی کی قلت ختم کر دے، پانی کی قلت ختم کر دے، پانی کی قلت ختم کر دے. اے اللہ زمین کے نیچے بڑی گہرائی تک پانی بیٹھ گیا ہے پروردگار، اس پانی اس بارش کی ٹھنڈک اس بارش کی نمی کی وجہ سے اے اللہ پانی کو دوبارہ اوپر آنے والا بنا دے، دوبارہ اوپر آنے والا بنا دے، اور ہماری خشک زمین کو تر کر دے. ہمارے شہر کے سارے اے اللہ جنگلات، ہمارے شہر کے درخت سوکھ چکے ہیں، ہمارے شہر کے پودے سوکھ چکے ہیں، تو اپنے کرم سے اپنی عطا سے ان کو بھی اے اللہ ٹھنڈک عطا فرما، پھر سے اس شہر میں ہریالی پیدا فرما، پھر سے اس شہر کی تمام سڑکوں کے درختوں کو پھر سے زندگی عطا فرما، پھر سے اس میں ہریالی پیدا فرما، ہریالی ظاہر فرما. اے اللہ خشکی کا خاتمہ فرما، ان تمام مقامات کو اے اللہ ہرا ہرا کر دے، ہرا ہرا کر دے، ہرا ہرا کر دے. ہماری زندگی کو ہریالی بنا دے، ہمارے شہر کو ہریالا کر دے. اے اللہ اس بارش کے پانی کو جہاں جہاں لوگ جمع ہو گئے، پانی اس کی وجہ سے لوگ اپنی منزلوں پہ پہنچنے میں دشواری سے دو چار ہیں، انہیں خیریت سے اپنے منزلوں پر پہنچا دے. جن گھروں میں پانی چلا گیا ہے ان گھر والوں پر جو تکلیف ہے، تو اپنے کرم سے اس تکلیف کو دور فرما لے. اور اے اللہ ہمارے لیے اس بارش کو رحمت بنا، ہمارے لیے اس بارش کو رحمت بنا، مزید بھی ہمیں رحمت کی بارش عطا فرما، مزید بھی ہمیں رحمت کی بارش عطا فرما. بارش کے دوران ہونے والے واقعات اور بالخصوص کرنٹ کے واقعات سے امت کو بچا لے، کرنٹ کے واقعات سے امت کو بچا لے، کرنٹ لگنے کے واقعات سے امت کو بچا لے. اے اللہ زمینوں کی مکانوں کے منہدم ہونے کے واقعات سے، چھتوں کے گر جانے کے واقعات سے، دیواروں کے گر جانے کے واقعات سے ہمیں بچا لے. اے اللہ اس وطن عزیز پاکستان کو بار بار سیلاب کی وجہ سے پریشانی ہوتی ہے، یقیناً یہ پانی سیلاب کا پانی، اے اللہ یقیناً یہ پانی بڑا قیمتی ہے، مگر ہمارے پاس ڈیم نہ ہونے کی وجہ سے یہ پانی سیلاب کی صورت اختیار کر جاتا ہے. غیب سے ہمیں اچھے لوگ عطا فرما. اے اللہ وطن عزیز جب سے مارد وجود میں آیا ہے اس وقت سے لے کر آج تک، اے اللہ جو لوگ آئے ہیں تو سب کو جانتا ہے، ان کے دلوں کو، ان کی نیتوں کو، ان کے ارادوں کو، اور بالخصوص ان سالوں میں جو لوگ موجود ہیں، بالخصوص ہمارے صوبہ سندھ میں، اے اللہ یہ چوتھی مرتبہ سیلاب آ رہا ہے چند سالوں میں. پروردگار تو اپنے کرم سے اے اللہ ان ظالم لوگوں کو جو بالکل امت کے تمام کاموں سے غافل ہے، جن کو صرف دنیا کی دولت جمع کرنے کے علاوہ اور ناجائز دولت اکٹھے کرنے کے علاوہ، لوگوں کا حق مار کے، لوگوں کے بجٹ کے پیسے کو چرا کر، لوگوں کے تمام حقوق کو تلف کر کے دولت جمع کرنے کے علاوہ انہیں کسی چیز سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، الہ العالمین تو ان کی سخت پکڑ فرما، تو ان کی سخت پکڑ فرما، سخت پکڑ فرما. اے اللہ جتنی بدحالی ہے یقیناً یہ بدحالی تیری طرف سے نہیں ہے پروردگار، ہمارے اپنے اعمال اور ہمارے ظالم ذمہ داروں کی وجہ سے ہے. اللہ ان ظالم ذمہ داروں کو جلدی تو معذور کر دے، جلد معذور کر دے، نہ صرف معذور کر دے بلکہ اے اللہ انہوں نے جتنا نقصان پہنچایا ہے اس نقصان کی انہیں کڑی سزا دے، کڑی سزا دے، کڑی سزا دے، اور جتنا انہوں نے جمع کیا ہے، جتنی جائیدادیں متن وطن اور وطن کے باہر جمع کی ہیں، بالخصوص موجودہ حکومت کے سب بڑے بڑے لوگوں نے جمع کی، الہ العالمین سب کی تمام املاکوں کو، سب کی تمام پیسوں کو ہمارے وطن کے خزانے میں منتقل کر دے، ان تمام ظالموں کا خزانہ مکمل خالی کر دے. اے اللہ ملک اور ملک کی باہر جگہ پر جہاں بھی انہوں نے پیسہ بھیجا ہے، جمع کیا ہے،
اربوں کھربوں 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 کھا کر جمع کر لیا ہے. الہی سب وطن عزیز کے خزانے منتقل کر دے, وطن عزیز کے خزانے منتقل. یہ وطن عزیز کا خزانہ ہے پروردگار, یہ جو لوٹ کر لے گئے ہیں, انہوں نے کوئی مزدوری نہیں کی, کوئی محنت نہیں کی, یہ صرف اے اللہ وطن عزیز کے خزانوں پر قبضہ کر کے وطن عزیز کا خزانہ ملک سے باہر لے کر ملک کی حالت کو دنیا کے بدترین خطے کی صورت پیدا کرنے کا سامان بنے ہیں. الہی انہوں نے 18-20 کروڑ پاکستانیوں کو تباہ و برباد کر دیا ہے, تو ان کو تباہ و برباد کر دے, تو ان کو تباہ و برباد کر. اے اللہ پاکستانیوں کی پوری دنیا میں کہیں بھی عزت نہیں ہے مولا, ان ظالموں کی وجہ سے وطن عزیز, کیونکہ انہوں نے لا قانونیت کا اتنا بازار گرم کر دیا ہے کہ پوری عوام قانون سے بالکل غافل ہو گئی, اور قانون جہاں نہ ہو وہ ریاست چل ہی نہیں سکتی. پروردگار عالم تو اپنے کرم سے ہمارے وطن میں عدل و انصاف کا دور دورہ فرما, اور جن کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے پروردگار انہیں قرار واقعی کی سزا سے دوچار کر دے, انہیں سلاخوں کے پیچھے ڈال دے, انہیں سلاخوں کے پیچھے ڈال دے جو ملک سے باہر بھاگ گئے ہیں. پروردگار تو ان کو کسی بھی طرح سے وطن عزیز میں دوبارہ آنے پر مجبور کر دے, مجبور کر دے. اے اللہ وطن عزیز کو اتنی طاقت دے دے کہ ان کو اٹھا کر لانے میں کامیاب ہو جائے, اور یہ ذلیل اور خوار ہو جائیں, یہ ذلیل اور خوار ہو جائیں, یہ تباہ و برباد ہو جائیں, یہ عبرت کا نشان بن جائیں. اے اللہ ایسی عبرت بن جائیں کہ آنے والے تمام حکمران انہیں دیکھ کر کانپ جائیں. پروردگار انہیں اتنی سخت سزا دے, انہیں اتنی سخت سزا دے کہ ان کے تصور اور لوگوں کے تصور سے بالا تر ہو. الہ العالمین انہیں مکمل بھوکا اور ننگا کر دے, یہ روٹی کے ایک ایک ٹکڑے کے لیے محتاج ہو جائیں, یہ روٹی کے ایک ایک ٹکڑے کے محتاج ہو جائیں. یا اللہ انہوں نے وطن عزیز کے نہ جانے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو بھوکا کر دیا, اس وطن عزیز کے تمام تجارتی ادارے تباہ کر دیے, کارخانے تباہ کر دیے, تمام مقامات کو رشوت نے, اے اللہ رشوت کے ہر مقامات پر ڈیرے ڈال دیے کسی کو روزگار کمانے کے لیے. اے اللہ طرح طرح کے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, نہ جانے کتنے اداروں کو پیسے کھلانے پڑتے ہیں. اے اللہ یہ سارے ادارے کے لوگ جو وطن عزیز کی سیٹوں پر بیٹھ کر لوگوں کو لوٹ لوٹ رہے ہیں, کھسیٹ رہے ہیں, لوگوں کی حالت کو ابتر سے ابتر کر رہے ہیں, اس وطن کے نہ جانے سینکڑوں ہزاروں کارخانے ان ظالموں کی وجہ سے بند ہو گئے. پروردگار تو اپنے کرم سے ان کی پکڑ فرما, تو ہماری مدد فرما, تو ان کی پکڑ فرما, اس وطن کے حال پر رحم کر دے, اس وطن کے باشندوں پر رحم کر دے. دنیا بھر میں بارشیں ہوتی ہیں اور لوگ خوشی مناتے ہیں, اور بارش کے پانی کبھی پانی بارش کا پانی کسی کی رکاوٹ نہیں بنتا, کوئی کاروبار کے بند ہونے کا سامان نہیں بنتا, اور یہ بارش کا پانی انتہائی کام آتا ہے. ہمارا یہ بارش کا پانی گٹروں میں چلا جاتا ہے, سمندروں میں چلا جاتا ہے, ہمارا پانی ایسے ہی رائے گا چلا جاتا ہے. اللہ اسے کثیر ڈیم اس وطن کا مقدر فرما دے, کثیر ڈیم اس وطن کا مقدر بنا دے, کثیر ڈیم اس کا وطن کا مقدر بنا دے, اور جتنے بھی چپراسی سے لے کر اس وطن عزیز پاکستان کے صدر مملکت کی سیٹ تک پہنچ گئے ہیں, الہ العالمین جو ان میں اچھے ہیں ان کو تو خدمت کا مزید موقع عطا فرما, جو اس میں رشوت خور ہیں, کمیشن خور ہیں, نمک حرام ہے, حد حرام ہے, چور ہیں, ادارے تباہ کرنے والے ہیں, نا اہل ہیں اور نا خلف ہیں, ملک کے غدار ہیں, اور امت کے ساتھ ہمدردی اور پیار کا دور دور تک جن کے پاس کوئی رشتہ نہیں, ان تمام کو جلدی معزول کر دے, جلدی معزول کر دے, جلدی معزول کر دے, جلد معزول کر دے, جلد معزول کر دے, جلد معزول کر دے. اے اللہ اس وطن کو ایک پھر سے ہریالی عطا فرما, اے اللہ اس وطن کو پھر سے خوشیاں عطا فرما, اس وطن کے حالات کو پھر سے اچھا کر دے, پھر سے اچھا کر دے, اس وطن کی عوام کے کردار کو درست کر دے. ہم میں اور کسی میں اے اللہ جھوٹ بولنے کی جرت نہ ہو, ہم سب سچ بولنے والے بن جائیں, سچ بولنے والے بن جائیں. ہم میں اور کسی میں کسی کا پیسہ کھانے کی کوئی جرت نہ ہو, اے اللہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے پیسے کا امین بن جائے. ہم میں اور کسی میں اے اللہ قانون شکنی کرنے کی کسی میں جرت نہ ہو, اے اللہ چھوٹا بڑا ہر شخص قانون کا احترام کرے, اور اے اللہ ہماری عدالتیں فروخت نہ ہو, ہمارے وکلا اور ہمارے جج فروخت نہ ہو, ہر ایک عدل و انصاف کے مقام پر بیٹھ کر عدل و انصاف دے, جو نہیں دینے والے ہیں ان کو معزول کر دے, جو لوگوں کا حق نہیں دلواتے, جو لائر لوگوں کا حق نہیں دلواتے, اے الہ العالمین ان کو ان کے شعبے سے معزول کر دے. ہر وہ شخص
جو تیرے نبی کی امت کی پریشانی کا باعث ہے، جو تباہی اور بربادی کا سامان ہے. دعائے عمر بن عبدالعزیز یہی ہے کہ جو امت کی تباہی کا باعث ہے تو اس کو تباہ و برباد کر دے. دعائے عمر بن عبدالعزیز پروردگار ہم نے یہی پڑھی ہے کہ جو تیرے نبی کی امت کی تباہی اور بربادی کا سامان ہے، تباہی اور بربادی کا سبب ہے، تو ان کو تباہ و برباد کر دے، تباہ و برباد کر دے، تباہ و برباد کر دے. اور تیرے آسمان دیکھے جو تیرے نبی کی امت کی فلاح اور بھلائی اور کامیابی اور خوشیوں کا سامان ہے، تو ان کو کامیاب اور کامرامی عطا فرما. تیرے آسمان دیکھے جتنے نبی کے غلام جس بھی شعبے میں خدمت کر رہے ہیں ان کی غیب سے مدد فرما، غیب سے مدد فرما. اس ادارہ سیلانی کو بھی اور روح زمین کے تمام مصطفیٰ کے غلاموں کو الہ العالمین غیب سے کامیابی عطا فرما، غیب سے مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، مخلصین کی بھاری جماعت عطا فرما، اور غیب سے اسباب عطا فرما. الہی سب کے گناہوں کو معاف کر دے، عذاب قبر سے بچا لے، دوزخ کی آگ سے بچا لے. جان کر انجانے میں ہم سے جتنے گناہ ہو گئے، دل کی گہرائی کے ساتھ ہم آج کی شب جمعہ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ اس رات میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی، ہم اپنی زندگی بھر کے تمام گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں اور معافیاں مانگ رہے ہیں. مولا ہماری معافیاں اور ہماری توبہ قبول فرما، ہماری معافیاں اور ہماری توبہ قبول فرما، ہماری معافیاں اور ہماری توبہ قبول فرما، اور ہمیں آئندہ گناہوں سے بچنے کا پکا سچا جذبہ عطا فرما. گناہوں سے تیری قسم ہم خود سے نہیں بچ سکیں گے، تو ہماری مدد فرما. اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے مددگار تو ہماری مدد فرما، اے مددگار تو ہماری مدد فرما. ہمیں گناہوں سے بچنا ہے، تو ہماری مدد فرما. ہمیں مردود شیطان کے وار سے بچنا ہے، تو ہمیں ہماری مدد فرما. اے اللہ ہمیں نفس امارہ کی شرارتوں سے بچنا ہے، تو ہماری مدد فرما. اے مددگار، اے مددگار، اے مددگار، تو ہماری مدد فرما، ہماری مدد فرما، ہماری مدد فرما. یا اللہ ہمیں، ہمارے بچوں کو، پوری امت کو پانچ وقت کا نمازی بنا. ماہ رمضان میں کی جانے والی تمام نیکیوں کو خاص قبول فرما. روزے، تراویاں، صدقات، خیرات، فطرے، عطیات سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اعتکاف، شب داریاں، شب قدر سب کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. الہ العالمین ماہ شوال بڑا تیرے عطا کردہ احسان سے بھرا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ حج کا مہینہ ہے. الہ العالمین تجھے اس حج والے ابتدائی مہینے کا صدقہ، ہمیں اس مقدس ترین مہینے میں 6 روزے رکھنے کا موقع ضرور عطا فرما. اے اللہ پورے مہینے میں 6 روزے رکھنے والا پورے سال روزوں کا اجر کماتا ہے. مولا کریم ہمیں رمضان کے روزے رکھوانے والے پروردگار، ہمیں شوال کے روزے بھی رکھوا لے. اے ہمارے رمضان کے روزے پورے کروانے والے پروردگار، ہمیں شوال کے بھی روزے 6 پورے کروا دے، شوال کے بھی 6 روزے پورے کروا دے، شوال کے بھی 6 روزے پورے کروا دے. پروردگار ہمارے گھر والوں کی، پوری امت کی مدد فرما. سب کو نیک بنا، پرہیزگار بنا، والدین کا فرما بردار بنا، سچا عاشق رسول بنا. نیکیاں کرنے، نیکیوں کو پھیلانے، برائیوں سے بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. یا اللہ جتنے بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں بیمار ہیں، زخمی ہیں، اسپتالوں میں، گھروں میں، اور بالخصوص آج کی بارش کی وجہ سے کوئی زخمی ہو گئے ہیں، کسی کو کرنٹ لگ گیا ہے، الہی ان پر خاص کرم فرما دے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ہم سب کو، ہمارے ماں باپ کو، ہمارے بھائی بہنوں کو، ہمارے بیوی بچوں کو، ہمارے کنبے قبیلے کو، اور پوری امت کو ہر طرح کے کرنٹ لگنے سے بچا لے، جل جانے سے بچا لے، اور حادثوں سے بچا لے، بم، گولی، دھماکے، ایکسیڈنٹ اور قتل سے بچا لے، زلزلے، طوفان، سیلاب، تعاون، قحط، سرخ آندھیاں اور آسمانی بجلی اور شدت کی گرمی اور بھوک اور پیاس کی موت سے بچا لے. الہ العالمین اپنے کرم سے سارے بیماروں کو صحت عطا فرما. ایک 9 برس کا بچہ برین ٹیومر کا مریض ہے، الہی اس ایان بچے پر اپنا خصوصی کرم فرما، خصوصی کرم فرما. تمام بیماروں کو صحت عطا فرما، ان کو، ہم کو، پوری امت کو صحت عطا فرما. مرتے دم تک سب کو کینسر کا مریض بننے سے بچا لے، اور ہر مہلک مرض کا مریض بننے سے بچا لے، ہر حادثے سے بچا لے، ہر حادثے سے بچا لے، ہر حادثے سے بچا لے. اپنے خزانوں سے سب کو رزق عطا فرما، رزقاً واسعہ حلالاً طیبہ عطا فرما.
رزقاً واسعہ حلالاً طیبہ عطا فرما. الہ العالمین سب کو رزقاً واسعہ حلالاً طیبہ عطا فرما. ہمارے ساتھ جتنے لوگ دعا میں شریک ہیں اور پورے عالم میں جتنے لوگ رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہیں، کاروباری الجھنوں کی وجہ سے پریشان ہیں، اور کاروبار میں مندی کی وجہ سے پریشان ہیں، اور کارخانہ داری کے تمام معاملات کی وجہ سے، کھیتی باڑی کی وجہ سے، تمام معاملات کی وجہ سے جو پریشان ہیں، ان کی غیب سے، ہم سب کی غیب سے مدد فرما. جو بیچارے قرض دار ہیں ان کے قرض اتار دے، جن کی رقمیں لوگ کھا گئے ہیں ان کی رقمیں واپس ملوا دے، جو بے گھر ہیں انہیں ذاتی مکان عطا فرما. ہمارے ساتھ ایک تیرا بندہ موجود ہے جنہیں ذاتی مکان کے لیے جنہوں نے دعا کی درخواست کی ہے، الہی تمام مسلمانوں کو ذاتی مکان عطا فرما، ذاتی جگہ عطا فرما، کشادہ مکان عطا فرما. مکان کی خریداری میں ہماری غیب سے مدد فرما. جو بے اولاد ہیں انہیں زندگی والی، صحت والی، جنت میں لے جانے والی اولاد عطا فرما دے. جو اولاد والے ہیں انہیں اولاد کی خوشیاں عطا فرما دے. جو بے رشتہ ہیں ان کو رشتے عطا فرما. جو بیٹیاں بہنیں ہماری بے رشتہ ہیں سب کو رشتے عطا فرما. جو روٹھے ہیں ان کو بنا دے، جو بچھڑے ہیں ان کو ملا دے. جتنے غازیان ہیں ان کو رہائی عطا فرما. ہمارے بھائی نے آج اپنے بھائی کے بارے میں کہا ہے، 15 سال کا بچہ ہے، جون سے گم ہے، الہ العالمین خیر سے گھر پہنچا دے. اور جتنے بھی لاپتہ ہیں، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی والدہ ماجدہ سے ملانے والے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے والد سے ملانے والے، حضرت زید کو اپنے گھر والوں سے ملانے والے، اور اے اللہ تمام جدا کو ملانے والے، ان جن جن کا تذکرہ ہم کر رہے ہیں ان کے لیے بھی، اور روئے زمین پر جتنے بھی گم ہیں ان سب کو اپنے کرم سے ملا دے، اپنے کرم سے ملا دے، اپنے کرم سے ملا دے. جتنے روٹھے ہیں ان کو منا دے. شوہر اور بیوی کی آپس کی جتنی دوریاں جدائیاں ہیں سب ختم فرما دے. یا اللہ سب کا گھرانہ جنتی گھرانہ بنا دے، امن والا، صحت والا، سکون والا، عزت والا گھرانہ بنا دے. سیدہ کائنات کے محبت بھرے گھرانے کا صدقہ ہمارے تمام گھرانوں کو محبت کا نور عطا فرما، شرم و حیا کا نور عطا فرما، اور جنتی اعمال کا نور عطا فرما. الہی وطن عزیز پاکستان کو صبح قیامت تک سلامتی عطا فرما. ہمارے عراق و شام و یمن و لیبیا، فلسطین، الجزائر، مصر، لیبیا اور فلسطین، کشمیر، افغانستان، روئے زمین کی تمام اسلامی ریاستوں کی غیب سے حفاظت فرما. پاکستان اور تمام اسلامی ریاستوں کے اندر کے باہر کے اپنے پرائے، تمام دشمن یہود نصارہ روافض خوارج مرزائی ہندو بدشت اور جتنی طاقتیں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے پر مصروف عمل ہیں، ان تمام طاقتوں کا ملیہ میٹ کر دے، ملیہ میٹ کر دے، ملیہ میٹ کر دے. ان کے ایجنٹ جو ہماری رگ و پیما میں گس گئے ہیں، ان تمام ایجنٹوں کا بھی ملیہ میٹ کر دے، ملیہ میٹ کر دے. اسلام کا بول بالا ہو، اسلام کو عروج عطا فرما، مسلمانوں کو عروج عطا فرما، پاکستان کو عروج عطا فرما. ہمارا کھویا ہوا وقار ہمیں دوبارہ عطا فرما. ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما. سیلاب میں پھنسے ہوئے لوگوں کی غیب سے مدد فرما. جن کے نقصان ہو گئے ان کے نقصان کو نفع سے بدل دے. الہ العالمین سب کو حرمین طیبین کا پاکیزہ سفر عطا فرما دے. حج کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، حجاج تیاریاں کر رہے ہیں، سب کو غیب سے حج کا سفر عطا فرما. اللہم ربنا تقبل دعواتنا یا مجیب الدعوات. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم انا نجعلک فی نہورہم ونعوذ بکا من شرورہم. اللہم انا نسلک العفو والعافی فی دینی والدنیا والآخرة. توفنا مسلما وعلحقنا بالصالحین وحفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الآخرة. وحدنا نجنا من القوم الظالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا اله الا الله. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت
ہدایت پہ لاکھوں سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ نام غوث اعظم امام تقا ونقا، جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ انشاءاللہ مبارک مسجد سی ویو میں سنیچر کے دن عشاء کی نماز کے فوراً بعد نوری محفل ہوگی، حضرت دعا فرمائیں گے، آپ خواتین حضرات شرکت فرمائیں۔ انشاءاللہ اتوار کو عصر تا مغرب جامع مسجد امیر حمزہ میں اعتکاف ہوگا، غروب آفتاب کے خصوص دعائیں، آپ خواتین حضرات شریک شرکت فرمائیں۔